ملکی صرافہ مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں مسلسل کمی واقع ہو رہی ہے۔ 7 روز کے دوران مجموعی طور پر 15 روپے تولہ سستا ہو گیا۔ تفصیلات جانیں گے عبدالقادر مدنی سے۔ عبدالقادر، بتائیے گا، سونے کی قیمت میں مسلسل کمی دیکھنے میں آ رہی ہے؟ جی بالکل، ملکی صرافہ مارکیٹ میں جو ہے وہ کمی کا رجحان غالب ہے، اور ایک ہفتے میں سونے کی قیمتوں میں مسلسل کمی کے بعد مجموعی طور پر 1500 روپے فی تولہ تک کمی ہو چکی ہوئی ہے۔ 24 کیرات خالص سونا 7 دنوں میں 59,700 روپے سے کم ہو کر 68,200 روپے فی تولہ مقرر کر دیا گیا، جبکہ 22 کیرات سونے کی قیمت 7 دنوں میں مجموعی طور پر 63,900 روپے سے کم ہو کر 62,700 روپے فی تولہ ہو چکا ہوا ہے۔ اس حوالے سے چاندی کی قیمت میں بھی 25 روپے فی تولہ جو ہے کمی جو ہے وہ ہوئی ہے۔ چاندی کی قیمت 885 روپے سے کم ہو کر 860 روپے فی تولہ ہو چکی ہوئی ہے۔ بین الاقوامی منڈیوں میں سونے کی قیمتوں میں $50 ایک ہفتے میں فی اونس جو ہے وہ کم ہوا ہے، جس کے بعد ملکی صرافہ مارکیٹوں میں بھی ایک ہفتے میں مسلسل کمی کا رجحان غالب ہے۔ جی ٹھیک ہے عبدالقادر، شکریہ آپ کا۔